أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں وسیل و نذیر بنا کر بھیجا گیا. صدر مجلس جناب مولانا عبدالوہاب صاحب جامعی حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک گوا، مجلس میں تشریف فرما صوبائی جمعیت اہل حدیث کرناٹک گوا کے ناظم جناب اسلم خان صاحب، اور اس مجلس کے مہمان خصوصی جناب مولانا اصغر علی صاحب امام مہدی شرفی، ناظم مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند، اور انتہائی باوقار معزز علماء کرام، قابل احترام سامعین، خواتین ملت. اللہ تعالی نے سارے انسانوں کو اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، اور انسانوں میں خصوصی طور پر امت محمدیہ کا انتخاب فرمایا، انہیں خیر الامم قرار دیا ہے، اور ان کی خیریت مبنی ہے عمل پر، ذمہ داریوں پر. اور اسلام میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی زبانی ہر فرد کو ذمہ دار ٹھہرایا، الا کلکم راع و کلکم مسعول عن رعیتی. آگاہ ہو جاؤ اے امت محمدیہ کے لوگوں کہ تم میں سے ہر آدمی نگراں ہے، اور اس سے اپنے ماتحتوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اور اللہ تعالی نے خصوصی ذمہ داری ہر مسلمان پر یہ عائد کی ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. کہ اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے تمام گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں، اور اس پر ایسے سخت مزاج اور شدید فرشتے متعین ہیں جو کبھی اللہ کے حکموں کی نافرمانی نہیں کرتے اور ہر حکم اللہ کا بجا لاتے ہیں. انسان کے نزدیک اس کی اولاد بہت محبوب ہوتی ہے، وہ اس کے کلیجے کا ٹکڑا ہے، اس کی آنکھوں کا نور ہے، اس کے دل کا سرور ہے،
اسے دیکھ دیکھ کے انسان بہت خوش ہوتا ہے، اس کی زندگی میں بہاریں آ جاتی ہیں، جب اس کے گھر میں بچوں کی کلکاریاں گونجتی ہیں تو انسان خوشی سے بے حال ہو جاتا ہے. اگر اسے کوئی بیماری لاحق ہو جائے تو تڑپ اٹھتا ہے. بسا اوقات ماں رونے لگتی ہے، باپ سر پہ ہاتھ رکھ کے مارے افسوس کے مختلف قسم کی تدبیریں کرنے لگتا ہے. بیماری میں کبھی ڈاکٹر کے ہاں لے جاتا ہے، کبھی اس بزرگ سے مشورہ کرتا ہے، کبھی اس بزرگ سے مشورہ کرتا ہے کہ میں اپنی اولاد کے بارے میں کیا کروں، کہ میرا لال، میرے کلیجے کا ٹکڑا آج بیماری سے تڑپ رہا ہے، مصیبتوں سے پریشان ہے. لیکن اکثریت اس بات کی فکر نہیں کرتی کہ اس اولاد کے لیے کون سا ایسا جتن کیا جائے، کس انداز میں اس کی تربیت کی جائے کہ وہ آنے والی ہمیشہ کی زندگی میں اطمینان کے ساتھ اللہ کی جنت میں اپنی زندگی گزارے. اس بات کی فکر بہت کم لوگوں کو ہوتی. لیکن اسلام نے یہی کہا ہے کہ آپ اس وقت کے لیے فکر کیجئے کہ جب آپ کا بچہ اس دنیا سے چلا جائے گا اور اللہ کے سامنے اس کی پیشی ہوگی، پھر وہ اللہ کے ہاں سرخرو ہو سکے، اس کے مطابق اس کی تربیت کی جائے اور اس کے اسلام نے اصول بتائے، ذرنی اصول بتائے. قرآن کریم کے ذریعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے ذریعہ. ایک بات تو یہ دھیان میں رہے کہ اللہ نے ہر انسان کو ایک ہی کام کے لیے پیدا نہیں کیا. خلق اللہ للحرب رجالا ورجالا لقصعت وسریدی، کہ اللہ نے کچھ لوگوں کو مرد میدان بنایا، میدان کارزار میں کارنامے انجام دینے کے لیے بنایا ہے، لیکن کچھ لوگ حلوہ مادہ کھانے کے لیے ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ذہنی صلاحیتیں بھی ہر ایک کی یکساں نہیں رکھی ہیں. ایک استاد پرانے بزرگوں میں اپنے بہت سارے شاگردوں میں ایک شاگرد کو بہت زیادہ مانتے تھے، اس کی طرف بہت توجہ دیتے تھے، تو دوسرے شاگردوں کو اس پر بڑا قلق ہوتا تھا. اعتراض ہوا کہ آخر استاد اسی لڑکے کو زیادہ کیوں مانتے، ہم لوگ بھی تو اسی جیسے ہیں، ہماری عمر بھی اسی جیسی ہیں، استاد کی خدمت میں بھی ہم پیچھے نہیں ہیں، پھر استاد اس لڑکے کو کیوں زیادہ مانتے. استاد نے کہا کہ بیٹے آؤ، آج مجھے تم سے ایک کام ہے. ہر لڑکے کو بلایا اپنے شاگرد کو، اس کے ہاتھ میں ایک ایک پرندہ پکڑا دیا اور کہا کہ ہر طالب علم اس پرندے کو اس جگہ لے جا کر ذبح کرے جہاں اس کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہو. تمام شاگرد چلے گئے، سب اپنا اپنا پرندہ ذبح کر کے لے آئے، لیکن وہ شاگرد جس کو استاد بہت مانتے تھے وہ اپنا پرندہ زندہ لے کر آیا. استاد نے پوچھا کہ بھائی سب نے تو اپنا پرندہ ذبح کر دیا؟ کسی نے کہا میں نے غار کے اندر تنہائی میں جا کے ذبح کیا، کوئی دیکھنے والا نہیں تھا، میں نے کمرے کا دروازہ بند کر کے کیا، میں نے جنگل میں کیا، کوئی نہیں دیکھ رہا تھا. استاد نے اس لڑکے سے پوچھا جو اپنا پرندہ صحیح سالم لے آیا تھا کہ بیٹے تم نے کیوں نہیں ذبح کیا؟ کہا مجھے دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ملی جہاں کوئی دیکھنے والا نہ ہو، اللہ تعالیٰ تو ہر جگہ دیکھتا ہے. کہا دیکھا، اس کی وجہ سے میں اس لڑکے کو زیادہ مانتا ہوں. صلاحیتیں مختلف ہوتی ہیں. ہارون رشید کا بیٹا مامون کسی اس کے استاد تھے. جب مامون پڑھتا تھا قرآن تو کسی کا معمول یہ تھا کہ سر جھکائے بیٹھے رہتے تھے، جب کوئی غلطی کرتا تو نظر اٹھا کے اس کی طرف دیکھتے تھے. ایک دن سورہ صف پڑھ رہا تھا، یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون،
كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. اے ایمان والو ایسی باتیں کیوں کہتے ہو جو تم خود کرتے نہیں ہو؟ یہ اللہ کے ہاں بہت بڑا گناہ ہے کہ تم خود نہ کرو اور دوسروں کو بتاؤ. اس آیت کو بالکل صحیح پڑھ رہا تھا لیکن استاد نے نظر اٹھا کے دیکھا تو اس نے سوچا کہیں کوئی غلطی تو نہیں ہوگی. دوبارہ اور اچھے سے پڑھا, تیسری بار اور اچھے سے پڑھا, چوتھی بار اور اچھے سے پڑھا, لیکن استاد بار بار نظر اٹھا کے دیکھتے ہیں. تو اس وقت تو اس نے قرآن بند کر دیا اور بعد میں اپنے ابو کے پاس گیا, خلیفہ ہارون رشید کے پاس, کہا کہ کیا آپ نے ہمارے استاد سے کچھ دینے کا وعدہ کیا تھا کیا؟ کہا کہ ہاں وعدہ تو کیا تھا. کہا دیا نہیں؟ کہا نہیں دیا. کہا بیٹا بات کیا ہے؟ کہا کہ استاد کا معمول یہ ہے کہ چپ چاپ گردن جھکا کے سنتے ہیں جب میں پڑھتا ہوں, اور جب کوئی غلطی کرتا ہو تو نظر اٹھا کے دیکھتے, لیکن آج میں کوئی غلطی نہیں کر رہا تھا, بار بار نظر اٹھا کے دیکھ رہے تھے. اس کی پیٹھ تھپکی, کہا فکر مت کرو میں ان کی مراد پوری کر دوں گا. تو بچے بہت انٹیلیجنس ہوتے, ان کی صلاحیتیں بہت بڑی ہوتی ہیں, اور اکثر بچوں میں صلاحیتیں ہوتی ہیں, لیکن ماں باپ کو یہ چاہیے کہ دیکھے کہ میرا بچہ کن صلاحیتوں کا حامل ہے. اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, اس نعمت کو ضائع کر دینا بہت بڑے خسارے کی بات ہے. اس لیے کہ یہ وہ نعمت ہے انسان کے پاس کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے مرنے کے بعد اس کے سارے اعمال ختم ہو جاتے, سب کچھ جو اس نے کیا ہے اس دنیا میں رہ جاتا ہے, لیکن او ولد صالح یدعو له, جو نیک اولاد وہ اس دنیا میں چھوڑ کے گیا ہے وہ اس کے لیے صدقہ جاریہ ہے, اس کا ثواب اس کو ملتا رہتا ہے. اور نیک اولاد کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک آدمی اچانک اس کا درجہ اللہ کے یہاں بڑھ جائے گا مرنے کے بعد, تو پوچھے گا اللہ تعالیٰ تو میں کوئی کام نہیں کر رہا ہوں, آخر میرا درجہ کیسے بڑھ گیا؟ تو اس سے کہا جائے گا لاستغفار ولدک لکا, تیرے بیٹے نے تیرے لیے دعا کی ہے, تیرے لیے دعا کی ہے, لیکن آج یہ بہت بگڑا ہوا ماحول ہے, آج معاشرہ بہت ٹیڑھا ہے, سماج بہت تیزی کے ساتھ برائی اور تباہی کی طرف جا رہا ہے. آج سے 20 سال پہلے جو معاشرہ تھا اس معاشرے کا آپ کہیں پتہ نہیں چلتا ہے, لوگ ایک دوسرے سے حیا کرتے تھے, بزرگوں کا ادب و احترام تھا, لیکن اس وقت شیطانی تہذیب و تمدن نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب انسان برائی کو برائی نہیں سمجھتا, بے حیائی کو بے حیائی نہیں سمجھتا, اب بے حیائی فیشن بن چکی ہے اور بد اخلاقی انسان کے بہادر ہونے کی نشانی بن چکی ہے. خاص طور سے بڑے شہروں میں تو بہت برا حال ہے. ایک دن میں لوکل ٹرین پہ جا رہا تھا تو وہاں دیکھا کہ ایک نوجوان اسکولی لڑکی ہے, تقریباً 8-10 لڑکوں کے درمیان بیٹھی ہوئی, کبھی جا کے اس کے گلے لگتی ہے, کبھی جا کے اس کو کس کرتی ہے, کبھی جا کے اس کو چپت مارتی ہے, بھری لوکل میں یہ نظارہ آئے دن دیکھنے کو ملتا ہے, اور اس کو ترقی کی علامت سمجھا جا رہا ہے. آج کے زمانے کی ترقی یہی ہے. اور اب تو مسئلہ یہ ہو چکا ہے کہ کل لوگ چھپ چھپاتے ملتے تھے, اپنے باپ سے اپنے بھائیوں سے حیا تھی, پردہ تھا. کسی پہلے زمانے کا گانا آپ نے سنا ہوگا کہ میں تجھ سے ملنے آئی مندر جانے کے بہانے, آپ سنا ایسی ایک شاعرہ کہتی ہے ملنے جب ملنے گئی میں اپنے سجن سے, بول اٹھی پایلیا پیروں میں چھن سے,
وہ چپچاپ سے جاتے تھے. لیکن اب کیا ہوتا ہے, مسلم محلے میں ہمارے بمبئی کے کچھ لوگوں نے دیکھا کہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی بے حیائی کر رہے, ان کو پکڑ کے لے گئے ان کے ماں باپ کے گھر میں, گھر کی بیل بجائی, ماں باپ نکلے, کہا کیا بات ہے؟ کہا بھائی دیکھیے آپ کی بچی یہ ایسا ایسا کر رہی ہے لوگوں کے سامنے. تو کہا کہ بھائی تمہارے باپ کا کیا جاتا ہے, کیا پرابلم تم کو ہے, جا بیٹا ترنت. کہا کہ بیٹا جا انجوائے کر. یہ مسئلہ آج بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے. ایسے عالم میں جو ایک دیندار ہے, جو ایک سمجھدار ہے, جو ایمان والا ہے, اس کے لیے اپنے بچوں کی حفاظت بہت بڑا مسئلہ بنتی جا رہی ہے. اگر ایسی صورت میں انسان نے غفلت کا مظاہرہ کیا تو اس کی اولاد اس کے لیے وبال جان بن جائے گی, مصیبت کا سامان بن جائے گی, اولاد کی تربیت کا پہلا مرحلہ اور پہلی تعلیم اس کا ایمان بنانا ہے. اگر ایمان صحیح بن گیا تو انشاءاللہ وہ اللہ سے ڈرنے والا, رسول سے محبت کرنے والا, دین سے محبت کرنے والا بنے گا, اور اپنے ماں باپ کے لیے, اپنے سماج کے لیے, اپنے معاشرے کے لیے رحمت بن جائے گا. آپ کو پتا ہے اسلام کتنا عظیم دین ہے. فرانس میں ایک عورت اپنے بیٹے کو 10-12 سال کے بیٹے کو لے گئی مسجد میں. وہ گیا امام صاحب کے پاس, کہنے لگا کہ امام صاحب مجھ کو آپ مسلمان بنا لیجیے, مجھ کو آپ مسلمان بنا لیجیے. امام صاحب نے کہا بیٹا تم مسلمان کیوں بننا چاہتے ہو, کیا تم کو اسلام پسند ہے؟ کہا یہ تو مجھے نہیں معلوم کہ اسلام پسند ہے کہ نہیں پسند ہے, لیکن میری ماں کہتی تم مسلمان ہو جاؤ. کہا کہ تمہاری ماں مسلم ہے؟ کہا نہیں میری ماں مسلم نہیں ہے, کرسچن ہے. کہا پھر تم کو مسلمان کیوں بنا رہی ہے؟ کہا مجھے معلوم نہیں, میری ماں نے کہا کہ تم جاؤ مسلمان ہو جاؤ, میں آ گیا مسلمان ہونے کے لیے. کہا نہیں پہلے تم اپنی ماں کو بلاؤ. ماں آئی تو امام صاحب نے کہا کہ سسٹر آپ تو غیر مسلم ہیں, نان مسلم ہیں, آپ اپنے بچے کو کیوں مسلمان بنانا چاہ رہی ہے؟ کہا کہ میرے پڑوس میں ایک مسلم فیملی رہتی ہے, ایک بوڑھی خاتون ہے, اس کے جوان جوان بچے ہیں, میں دیکھتی ہوں جب وہ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو اپنی ماں کے سر پہ بوسہ دیتے, ماں سے چمٹ جاتے ہیں, محبت کا اظہار کر کے گھر سے باہر جاتے, اور جب گھر میں واپس آتے ہیں تو بھی ماں کے سامنے ایسی ہی محبت کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو میں یہ سوچ رہی ہوں کہ میرا بچہ بڑا ہونے کے بعد کہیں مجھے اولڈ ہاؤس میں نہ ڈال دے, میرے ساتھ بھی یہی سلوک ہو, اور یہ سلوک اسلام کے سوا کہیں نہیں مل سکتا ہے, اس لیے میں چاہتی ہوں میرا بچہ مسلمان ہو جائے, یہ اسلام ہے. ایک نوجوان اپنی بوڑھی ماں کو اپنی پیٹھ پہ لادے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا, صفا مروہ کی سعی کر رہا تھا, بڑی مشقت. آج کی طرح وہ سنگ مرمر کا دور نہیں تھا, چھتیں نہیں تھیں, پہاڑیاں تھیں, دھوپ کی تمازت میں دماغ کھولنے لگتا تھا. ایسے عالم میں پورے ارکان اپنی بوڑھی ماں کو پیٹھ پہ لاد کر ادا کرنے والا نوجوان حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتا ہے, جو صحن کعبہ میں بیٹھے ہوئے تھے مسجد حرام میں, کہتا حضرت آپ نے دیکھا کہ میں نے کتنی مشقت کے ساتھ, کتنی محبت کے ساتھ اپنی بوڑھی ماں کو اپنی پیٹھ پہ لادے لادے خانہ کعبہ کا طواف کیا, صفا مروہ کی سعی کی, کیا میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا؟ کہا کہ بیٹے تیری ماں نے تجھے پیدا کرتے وقت جو ایک چیخ اور ایک آہ اپنے منہ سے نکالی تھی, ابھی تو نے اس کا بھی حق ادا نہیں کیا. یہ اسلام ہے.
لیکن یہ بچہ کب تیار ہوگا؟ ماں باپ سے محبت کرنے والا، بھائیوں کے حقوق ادا کرنے والا، پڑوسیوں کا احترام کرنے والا، سماج معاشرے کے لیے رحمت، جب بچے کی ایمانی تربیت مکمل کی جائے گی۔ حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ کنا غلمانا ہزارا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فتعلمنا الایمان قبل ان نتعلم القرآن ثم تعلمنا القرآن فازددنا به ایمانا، کہ ہم نے جو بالغ ہونے کے قریب، ہم بچے تھے لیکن بالغ ہونے کے قریب پہنچے ہوئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہلے ہم نے ایمان سیکھا، اور ایمان کے بعد قرآن سیکھا، پھر جب ایمان کے ساتھ قرآن پڑھا تو ہمارے ایمان میں اضافہ ہو گیا۔ کتنا ایمان مضبوط تھا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحرا میں جا رہے تھے، دیکھا ایک بچہ غلام، ایک بچہ بکریاں چرا رہا ہے، بچہ ہے، 60 سال کا بوڑھا نہیں، 40 سال کا اڈھیر عمر کا مرد نہیں، ایک بچہ ہے۔ اس کے پاس گئے کہ لاش کا امتحان لیتے کہ امت کے بچے، امت کے نوجوان، ان کی سوچ کیا ہے، ان کی فکر کیا ہے، ان کے اخلاق و کردار میں کتنی بلندی ہے۔ اس کا امتحان لینے کے لیے کہا، بیٹا ایک بکری میرے ہاتھ پہ بیچ دوں۔ کہا، حضرت بکری میری نہیں ہے، میں بکری کا مالک نہیں ہوں، میں تو ایک چرواہا ہوں، مزدور ہوں۔ کہا کہ بیچ دو، اتنی ساری بکریاں ہیں، مالک کو پتا نہیں چلے گا، اگر پتا چل گیا تو بول دینا بھیڑیا کھا گیا تھا، کون دیکھنے آتا ہے۔ کہا، بڑے میاں آپ عجیب آدمی ہیں، عین اللہ، مالک کو تو میں دھوکہ دے دوں گا لیکن اللہ کہاں ہے، اللہ کہاں ہے؟ اخلاق میں یہ بلندی کب پیدا ہوتی ہے؟ جب انسان کا عقیدہ ٹھوس ہوتا ہے، جب اس کے اندر اس بات کا یقین کامل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے ہر جگہ نگراں ہے، اپنے عرش پر مستوی ہو کر سب کچھ دیکھ رہا ہے، سب کچھ جان رہا ہے، سب کچھ سن رہا ہے۔ اسی لیے قرآن پاک نے کیا فرمایا کہ سب سے پہلی تعلیم اولاد کو کیا دی جائے، یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، بیٹے شرک نہیں کرنا، شرک دنیا کا سب سے بڑا گناہ ہے، سب سے بڑا ظلم ہے، ظلم عظیم ہے۔ یہ تعلیم، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے بیٹے کو اپنے پیچھے بیٹھائے ہوئے تھے جو بچے تھے، اس لیے کہ آپ نے کیا فرمایا، یا غلام انی اعلمک کلمات، میں تمہیں کچھ پیاری پیاری باتیں بتانے جا رہا ہوں، بچے غور سے سنو، احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ۔ بچے جب بھی میں تمہیں ایک بات سنائے جا رہا ہوں، اس کو محفوظ رکھو، اگر تم اللہ کی حفاظت کرو گے تو اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ اللہ کی حفاظت کا مطلب اللہ کے حکموں پر چلنا، اللہ کی فرما برداری کرنا، اس کے عوامر و نواہی کی پابندی کرنا، تو اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ تمہاری بھی حفاظت کرے گا، اور اگر تم اللہ کے احکام کی پابندی کرو گے تو اسے ہمیشہ اپنے سامنے پاؤ گے، ہر مصیبت میں وہ تمہارے کام آئے گا۔ اور فرمایا، اذا سألت فاسأل اللہ، بیٹا اگر کچھ مانگنا ہو تو اللہ ہی سے مانگنا۔ ایک مرتبہ ایک بہت بڑے محدث اپنے دوستوں کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کی چھوٹی سی بچی نے باہر کھیل رہی تھی، کہا کہ یا رب السماء یزید العلم، اے آسمان کے رب
انگوروں میں اضافہ کر دے, خوب انگور دے دے. تو سب لوگ ہنسنے لگے, کہا کہ چھوٹی سی بچی اللہ سے کہہ رہی ہے انگور دے دے. کہا کہ میں نے اس کی تربیت ایسے کی کہ بیٹا جب بھی کچھ مانگنا ہو اللہ سے مانگو. عزیز تنتاوی بہت بڑے ادیب گزرے ہیں, ان کی پوتی نے لکھا ہے کہ ہاکذا ربانا جدی, میرے دادا نے ایسی میری تربیت کی. کہا کہ دادا نے یا نانا نے یہ سکھا رکھا تھا کہ دیکھو اگر کسی چیز کی طلب ہو, تم کپڑا مانگنا ہو, کھانا مانگنا ہو, تو اللہ سے مانگو. اللہ تعالیٰ تمہارے باپ کے دل میں, دادا کے دل میں, نانا کے دل میں ڈال دے گا کہ وہ تمہارے لیے لے آئے. تو کہا ہم دعا کرتے تھے اور نانا سنتے تھے تو وہ چیز بعد میں لا کر رکھ دیتے تھے ہمارے پاس. کہتے بیٹے تم نے دعا کیا, اس کے لیے اللہ نے آسان کر دیا اور یہ چیز آسانی کے ساتھ مجھے مل گئی, میں نے لا کے تم کو دے دیا. تربیت کے یہ انداز, اذا سألت فاسأل اللہ واذا استعنت فاستعن باللہ, کہ بیٹے اگر کچھ مانگنا ہے تو اللہ ہی سے مانگنا, مدد طلب کرنا ہے تو اللہ ہی سے طلب کرنا. بگڑی بنانے والا وہی ہے, حاجت روا مشکل کشا وہی ہے. وعلم لو ان الامت اجتمعت, جان لو بیٹا کہ اگر ساری امت جمع ہو جائے, الا ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك, تو تمہیں ذرہ برابر بھی اگر نفع پہنچانے چاہے ساری امت مل کے, ایک ذرہ برابر تمہیں نفع نہیں پہنچا سکتی مگر وہی اتنا ہی جتنا اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے. اور اگر پوری امت جمع ہو جائے اور تمہیں ایک ذرہ برابر نقصان پہنچانا چاہے تو نقصان نہیں پہنچا سکتی مگر اتنا ہی جتنا اللہ نے لکھ دیا ہے. تو ایمانی تربیت پہلی بنیاد ہے کہ بچے کو صحیح تعلیم دی جائے, اللہ کہاں ہے, اللہ کی عظمت کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس دنیا کا نظام کیسے چلاتا ہے. بچے کے عقل کے مطابق اس کو سمجھایا جائے, اس کو بتایا جائے. جب ایمانی تربیت کی طرف بچہ قدم آگے بڑھائے تو سب سے پہلا کام اس کو قرآن سکھانا ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حفظت القرآن وانا ابن سبع وحفظت المعطا وانا ابن عشر, کہ میں نے 7 سال میں پورا قرآن حفظ کر لیا تھا, 7 سال میں, اور جب میں 10 سال کا ہوا تو پوری معطا امام مالک حفظ کر لی تھی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 7 سال میں میں نے قرآن حفظ کر لیا, اور جب میں مکتب میں پڑھ رہا تھا ادھمت حفظ الحدیث, اسی وقت اللہ نے مجھے حدیث یاد کرنے کی توفیق دی. لوگوں نے پوچھا اس وقت آپ کی عمر کتنی تھی, کہا 10 سال. ابھی الحمدللہ ہمارے پڑوس میں ایک بچہ رہتا ہے 6-7 سال کا ہے, اس نے پورا قرآن یاد کیا, پورا قرآن. اہتمام ماں باپ کا اگر ہے تو الحمدللہ, اس اہتمام سے بچوں کے اندر ذوق پیدا ہوتا. قرآن علم و حکمت کا نور ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی شریف دعا فرماتے تھے ان تجعل القرآن ربیع قلبی و نور صدری و جلاء حزنی و ذهاب همی, دل کا نور بہار بنا دے قرآن. یقیناً مومنوں کی آنکھوں کا نور, دل کا سرور, دلوں کی بہار ہے. جن بچوں کی تعلیم قرآن پر ہوگی یقیناً وہ بچے بہت مختلف ہوں گے ہمارے ان بچوں سے جو آج ماں باپ پہ چلاتے ہیں, ماں باپ کو مارتے ہیں, ماں باپ کو گالیاں دیتے ہیں, بھائیوں کو ستاتے ہیں, محلے اور پڑوس کے لوگ ان سے پریشان رہتے ہیں. جن بچوں کی تعلیم قرآن پہ ہوتی ہے وہ بچے دنیا بدلنے والے ہوتے ہیں اور ان کا عقیدہ ٹھوس ہوتا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ جا رہے تھے, ان کی ماں نے اندر بند کر کے کچھ دینار رکھ دیے تھے, ڈاکوؤں نے حملہ کیا, سب کا مال چھین لیا. تو ان کو پکڑا, کہا تمہارے پاس کچھ ہے؟ کہا ہے. کہا کہاں ہے؟ کہا یہ اندر چھپایا نیفے میں, سلائے میری ماں نے. لوگ کو بہت تعجب آ رہے, یہ کتنا بیوقوف بچہ ہے, سب لوگ مال چھپاتے ہیں, ڈاکوؤں کو بتا رہا ادھر مال ہے. کہا کہ تم نے پوچھا اس لیے میں نے بتا دیا. اور میری ماں نے کہا تو بیٹا جھوٹ نہیں بولنا,
جھوٹ بہت بڑا گناہ ہے، اللہ ناراض ہوتا ہے جھوٹ بولنے سے، تو میں تھوڑے سے پیسے کے لیے اللہ کو ناراض کر دوں؟ کہا یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ ڈاکوؤں کے دلوں پہ اس کا اتنا اثر پڑا، وہ مسلم تھے لیکن ڈکیتی کرتے تھے، اتنا اثر پڑا کہ انہوں نے کہا کہ آج سے ہم توبہ کرتے ہیں، ڈکیتی کا کام چھوڑ دیتے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے ذریعہ بنا دیتا۔ تو میرے بھائی، قرآن پہ جن بچوں کی تربیت ہوتی ہے وہ بچے اللہ کی رحمتوں کا پیغامبر ہوتے ہیں، اس دنیا میں ہدایت کا سرچشمہ بن جاتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے تھے کہ جب اللہ کے نبی کا انتقال ہوا، میں چھوٹا سا بچہ تھا، میں پورا محکم یاد کر چکا تھا، یعنی پورے مفصل سورہ حجرات سے لے کے آخری قرآن تک یاد کر چکا تھا۔ وہ یہ ہے، ضروری ہے کہ بچے کو قرآن کی تعلیم دی جائے، حدیث کی تعلیم دی جائے، اور ان کو دعائیں یاد کرائی جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے، صحابہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعائیں استخارہ ایسے یاد کراتے تھے جیسے قرآن کی سورت یاد کراتے تھے۔ حضرت حسن نے بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دعائے قنوت یاد کرائی، اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت۔ تو بچوں کو یہ تعلیم ضروری ہے کہ دی جائے۔ اگر بچے دعائیں یاد کرتے ہیں تو الحمدللہ اس بات کی ضرورت نہیں پڑے گی وہ کسی بابا کے پیچھے بھاگے، کسی پیر کے پیچھے بھاگے، کسی فقیر کے پیچھے بھاگے، اللہ تعالیٰ ان کی مصیبتوں کو دور کر دے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ بچپن سے بچوں کو عبادتوں کی تربیت دی جائے، نیک کام کرنے کی تربیت دی جائے۔ لیکن مسئلہ اس بات کا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ماں باپ تو خود ہی عبادت نہیں کرتے، خود ہی نماز نہیں پڑھتے، خود ہی روزہ نہیں رکھتے، خود ہی قرآن کی تلاوت نہیں کرتے۔ گھر کا ماحول ایسا بنا رکھا ہے کہ دن رات اس میں گانا چلتا ہے، دن رات فلمیں چلتی ہیں۔ آپ جانتے ہیں بچے کا دل سادہ تختی ہوتا ہے، اور جو ماں باپ اس کو سکھاتے ہیں بتاتے ہیں، ایک بڑے میاں تھے، وہ برابر اپنے بیلوں کو دیہاتی تھے، بیلوں کو جب سدھارنا ہوتا نہیں مانتے تو کہتے سارا بیل بہت بدماش۔ آپ جانتے ہیں اس کا چھوٹا سا پوتا تھا، وہ جب کوئی بات دیکھتا کہ بیل بھاگ رہا ہے تو کہتا سارا بیل بھاگ رہا ہے۔ جیسا ہے بس سادہ ہے، سادہ ہی ہے، جو آپ لکھو گے وہ لکھا جائے گا۔ جب آپ ماں بہن کی گالیاں دیں گے، بری باتیں نکالیں گے، تو بچہ وہ سب نوٹ کرتا رہتا ہے، وہ آئیڈیل مانتا ہے اپنے باپ کو، اپنی ماں کو آئیڈیل مانتا ہے، نمونہ مانتا ہے۔ جو آپ سکھائیں گے وہ سیکھے گا۔ کبھی کبھی کیا ہے، ادب بھی، جس کو لوگ ادب سمجھتے ہیں، بد تہذیبی کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ آج کل ماں باپ چونکہ دینی تعلیم سے بہت دور ہیں، اس لیے کیا کوئی اجنبی آیا، چھوٹی لڑکی 10 سال کی، کہتے بیٹا شیک خان نکلو، ہاتھ ملا اس لڑکی کو، ہاتھ ملائے، کیوں تعلیم آپ اس کو ایسی دے رہے ہو؟ ایک تو یہ ہے، اس کو ایسا لباس پہناتے ہیں، تو لباس بھڑکاؤ ہوتا ہے، لوگوں کے دماغ میں ہیجان پیدا کرنے والا، کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ کیسا لباس پہنے گا، کس طرح سے رہے گا۔ ایک ماں نے اپنے چھوٹے سے بچے کو سکھایا، تعلیم دی، ایک دن غائب ہو گئی۔ آپ دیکھیے کیا بچوں کو سکھانے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے، چلی گئی میکے، اتفاق سے آ نہیں سکی، چھوٹا سا بچہ ہے، اب وہ رات میں اٹھ کے کہتا پاپا سے، پاپا پاپا میں گانا گاؤں گا، پاپا کہتا بیٹا سو جا، اتنی رات میں گانا کیوں گائے گا؟ کہا نہیں نہیں پاپا میں گانا گاؤں گا، کہا نہیں سو جا۔ پھر تھوڑی دیر سو گیا، لیکن کہاں برداشت ہوتا ہے، پریشان ہے، کہا کہ پاپا میں گانا گاؤں گا، کہا نہیں بیٹا ابھی سب ڈسٹرب ہو جائیں گے، رات میں گانے کا وقت نہیں ہے، کہا نہیں میں گانا گاؤں گا، کہا اچھا تو جلدی سے میرے کان میں گا دے۔ اس نے چڈی اتاری اور کان میں گانا شروع کر دیا، اور اس کے بعد کہا کہ یہ کیا کر رہا ہے بدتمیز، کہا امی نے سکھایا تھا کہ بیٹا جب پیشاب لگے تو یہ مت بولنا مجھے پیشاب کرنا ہے، بولنا گانا گاؤں گا۔ تو آپ دیکھ رہے ہو تعلیم کبھی الٹا اثر ڈالتی ہے،
آج ہماری تعلیم ایسی ہے. آپ نے سوچا معاشرے کو کس کے اپنے بچوں کو آپ نے اور ہم نے معاشرے کے حوالے کر دیا. کل یہ روتے تھے اکبر الہ آبادی کے بچے میں بو آئے کہاں سے ماں باپ کے اعتبار کی. دودھ ہے ڈبے کا تعلیم ہے سرکار کی. لیکن آج آج تو بہت دنیا ایڈوانس ہو چکی. بچے کا اسکول, بچے کا مدرسہ, بچے کا سماج سب الٹ چکا ہے. میرے بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع وضربوہم علیہا وہم ابناء عشر, کہ اپنے بچوں کو نماز کے لیے کہو, حکم دو. جب وہ 7 سال کے ہو جائیں اور 10 سال کے ہو جائیں تو ان کو پیٹو بھی اگر نماز نہیں پڑھتے. پیٹو مطلب جانوروں کی طرح نہیں پیٹو, ان کو یہ احساس دلانے کے لیے غلط کام کر رہے ہیں ان پہ ضرب لگائی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی اور صحابہ کرام کی مسجدیں ان کے بچوں سے بھری رہتی تھی. اور نماز تو الگ بات ہے. حضرت معوذ بنت غبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ عاشورہ کا روزہ رکھو تو ہم نے بھی روزہ رکھا, اپنے بچوں سے بھی روزہ رکھوایا. کتنے بڑے بچوں سے؟ وہ بچے جو کھلونوں سے بہل جاتے. جب روتے تھے ہمارے بچے تو نجعل لہم اللعب من الاہن, ان کے لیے ہم نے روئی کا اون کا کھلونا بنا رکھا ہوتا تھا اور ان کو بہلانے کے لیے وہ کھلونا ان کے حوالے کر دیتے تھے. آپ دیکھا ایمانی تربیت, عبادت کی تربیت اور صحیح تعلیم کا مرحلہ بچپن سے چل رہا ہے. یہ بچے جو بڑے ہوتے ہیں جنہوں نے قرآن سیکھا, جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں سیکھی, اور ایسا بھی نہیں کہ دنیاوی معاملات میں کسی سے پیچھے ہوں. ہر جگہ جب صلاحیتوں کا امتحان ہوا تو انہوں نے ثابت کر دیا کہ دنیا میں حکومت کرنے کے اہل ہیں, سیادت کرنے کے اہل ہیں, قیادت کے اہل ہیں, بڑا سے بڑا کارنامہ انجام دینے کی ان کے اندر صلاحیت پائی جاتی. میرے بھائی ایک بہت بڑا مرحلہ وہ استاد اور اسکول کے انتخاب کا ہے. آج لوگوں میں کھو ہے. میرے ایک پڑوسی تھے بہت اچھے ملنے جلنے والے, پڑھے لکھے آدمی تھے. ان سے میں نے پوچھا, کہا, کہنے لگے میرا بچہ بہت انٹیلیجنٹ ہے, بہت ہوشیار ہے, بڑا ماہر ہے. میں نے کہا کہ اس کو قرآن آپ نے پڑھایا ہے, دعائیں وغیرہ جانتا ہے, نماز کی پابندی کرتا ہے؟ کہا رہے مولوی صاحب کیا بات کرتے ہیں, اس کے پاس ٹائم کدھر ہے؟ کہا صبح اٹھ کے جلدی جلدی سے وہ برش کرتا ہے, جلدی سے نہاتا واش کرتا ہے, باتھ روم واش کرتا ہے, اس کے بعد بریک فاسٹ کرتا ہے, بریک فاسٹ کرنے کے بعد وہ اپنے سوٹ بوٹ پہن کے جلدی سے اسکول میں جاتا ہے پڑھنے کے لیے, اور پڑھ کے جب آتا ہے تو لنچ کرنے کے بعد وہ تھوڑا سو جاتا ہے, اٹھتا ہے تو اسٹڈی کرتا ہے, پھر کوچنگ چلا جاتا ہے, پھر ہوم ورک کرتا ہے. اس کے بعد ٹائم کدھر؟ ٹائم کدھر قرآن پڑھنے کا, حدیثوں سیکھنے کا؟ یہ بچہ کیا ہوتا ہے؟ ایک آئی پی ایس آفیسر مسلمان کی رپورٹ اخبار میں کچھ دنوں پہلے چھپی, تو اس کا اپنے بھائی سے جھگڑا ہو رہا تھا, اس نے تھوبڑے پہ ایسا زور سے بجایا کہ خونم خون ہو گیا. اس کی ماں آئی بچانے کے لیے, اور ماں کو ایسے زور سے دھکا دیا کہ سیڑھی سے نیچے جا کے گر گئی. آئی پی ایس آفیسر ماں نے بنایا. اگر اس کو قرآن پڑھایا ہوتا, حدیث پڑھائی ہوتی, تو کیا وہ ایسا کر سکتا تھا؟ اپنی ماں کو تماچا لگا سکتا تھا؟ اپنے باپ کے گریبان پہ ہاتھ ڈال سکتا تھا؟ بہت تو آپ نے اس کو ترقی کے راستے میں ڈالا, لیکن اس کا انجام کیا ملا سوائے رونے کے؟ اور میرے بھائی ایسے اسکولوں میں اپنے بچوں کو, حسین خضر رحمت اللہ علیہ جو جامع اظہر کے مدیر الجامعہ تھے, انہوں نے کہا کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا
کہ لا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاک، کہ اپنی اولاد کو بھکمری کے خوف سے قتل مت کرو۔ جو لوگ اپنی اولاد کو کرسچن اسکولوں میں داخل کر دیتے ہیں وہ ایک نہیں دس دس قتل کرتے ہیں اپنے بچوں کا، کئی کئی قتل کرتے ہیں۔ جو مشنری اسکولوں میں اور جو دوسرے اسکولوں میں اپنے بچوں کو ڈال دیتے ہیں، آج میرے بھائی جانتے ہیں دنیا کتنی ترقی کر رہی ہے اور تعلیم کے بارے میں کروڑوں روپیہ خرچ کر رہی ہے، لیکن یہ مسلمان بڑا عجیب ہے۔ مسلمان خالی باتیں کرتا ہے، خالی باتیں بناتا ہے ہر کام میں۔ اس کی مثال آج ایسی ہے کہ جیسے عرب کے قبیلے پچھلے زمانے میں دشمنوں نے حملہ کیا اور سب اونٹ لے کے چلے گئے، تو قبیلے والوں نے جس جو اونٹ کا نگراں تھا اس سے پوچھا کہ بھائی اونٹوں کا کیا ہوا؟ کہا دشمن قبیلے کے لوگ سب لے کے چلے گئے۔ کہا تو نے کیا کیا؟ کہا اوسات ان سبن، میں نے ان کو دل بھر کے گالیاں سنائی، خود جی بھر کے گالیاں دی۔ تو آج یہ مسلمان کہا تھا، ہر کام میں لوگ اس کو بجا رہے ہیں، لوگ اس کی ہوا غبارے سے نکال دے رہے ہیں، لیکن یہ تقریریں کر رہا ہے، صرف تقریریں کر رہا ہے۔ بڑی بڑی پلاننگ اس کے پاس ہے لیکن عمل نہیں ہے۔ ہم چلاتے ہیں کہ بھائی آر ایس ایس ایسا کر رہی ہے، کرسچن مشنری کے لوگ ایسا کر رہے ہیں، امریکہ ایسا کر رہا ہے، جاپان ایسا کر رہا ہے۔ آپ کو بتاؤ کہ اس وقت آر ایس ایس کی کتنی اسکولیں ہندوستان میں ہیں؟ خالی مشرقی یو پی میں 7,000 سے زیادہ ہمارے بچے آر ایس ایس کے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، آر ایس ایس کی اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں۔ ایسے دیہاتوں میں ہزاروں کی تعداد میں، 50,000 پورے ہندوستان میں ان کے اسکول ہیں دیہات دیہات میں، اور اس کے مقابلے میں آپ کے پاس کیا ہے سوائے زبانی جمع خرچ کے؟ یہ تعلیم پہ اتنی محنت ان کی کیوں ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ وہ کتنی دور کی پلاننگ لے کے چلتے ہیں؟ ابھی انٹرنیٹ پہ آج بھی وہ تصویر موجود ہے، آسام کا ایک لڑکا جو گیتا کے کانٹیسٹ میں فرسٹ آیا، فرسٹ گیتا کے کانٹیسٹ میں، مقابلے میں، وہ جو ہے ایسا لباس پہن کے، اس کی تصویر ہے جیسے پروین توگاریا صاحب، ڈاکٹر پروین توگاریا جیسا کپڑا پہنتے نا، ویسے کپڑا گوچھا لگائے ہوئے اور ٹیکا لگائے ہوئے وہ لڑکا، مسلم لڑکا، آج بھی وہ نیٹ پہ دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے ماں باپ سے کسی نے پوچھا، باپ سے، کہ تم آر ایس ایس کی اسکول میں اپنے بچے کو پڑھاتے ہو؟ کہا کیوں نہیں پڑھاؤں، کیا فرق پڑے گا؟ میں تو غریب تھا، مجبور تھا، کوئی مسلمان میرے پاس آیا، میرا بچہ اتنا قابل بن گیا، اتنا اونچا جا رہا ہے، اور تم پوچھنے آئے ہو کہ آر ایس ایس کے اسکول میں کیوں پڑھاتے ہو؟ واہ ناکامی متائے کاروا جاتا رہا، کاروا کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا۔ کیا ہم کھو رہے ہیں؟ اس بات کا بھی احساس ہمارے دل و دماغ سے نکل گیا۔ تو کہتے ہیں کہ ایسے مشنریوں کے اسکولوں کے حوالے کر دینا اپنے بچوں کا بار بار قتل ہے، کیونکہ اپنے عقیدے سے، اپنے تہذیب سے، اپنے تمدن سے جڑا جاتا ہے۔ آج آپ کو بتایا کہ سعودی عرب کیوں اتنی پریشانی جھیل رہا ہے؟ سعودی عرب نے نرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے ملک میں مصر کے اخوانیوں کو اور اردن کے اخوانیوں کو اس بات کی اجازت دی کہ وہ اس کے اسکولوں میں ٹیچر بنے، ٹیچر۔ ان ٹیچروں نے نوجوانوں کا دماغ خراب کر دیا، بگاڑ دیا، فساد زدہ کر دیا، اس لیے خارجیت پیدا ہوئی۔ اور پورے اسلام میں یہ سب سے پہلے جو اخوانی ہے عالم عرب میں، اسکولوں پہ قبضہ کرتے، سب سے پہلے اسکولوں پہ دھاوا بولتے، اسکول کالج میں کسی بھی طریقے سے گھس جائیں گے اور چھا جائیں گے۔ اس لیے کہ تعلیم کیا ہے؟ دماغ کو بدلنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اس لیے محمد ابن سیرین تابعی فرماتے تھے کہ ان ھذا العلم دین فانظروا من تاخذون دینہ، یہ علم میاں دین ہے، دین، دیکھو کہ کس سے علم حاصل کرنے جا رہے ہو۔ جو کمیونسٹ ہوگا، جو سوشلسٹ ہوگا، جو مشرک ہوگا، تمہارے بچوں کو تعلیم دے گا تو اسلام سکھائے گا، توحید سکھائے گا؟ نہیں سکھائے گا، ماحول بگڑ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ میں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ بہت ساری خامیاں ہیں جو ہمارے اندر پیدا ہو چکی ہیں، عقیدے میں، منہج میں بگاڑ ہے، اصولوں سے غریز کی وجہ سے
بہت سارے فسادات کا ہم شکار ہیں، ہمارا معاشرہ شکار ہے۔ میرے بھائیوں، باتیں اور بہت ساری تھیں، اور انشاءاللہ بہت ساری قیمتی باتیں آپ نے سنی، اور ابھی اور بھی ہم سے بہت زیادہ فاضل اور قابل علماء کرام موجود ہیں، ان سے آپ باتیں سنیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح منہج کو سمجھنے کی، کتاب و سنت اور مسلک سلف کے صحیح منہج کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب، وصلی اللہ تعالیٰ نبی محمد۔ السلام علیکم۔